बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। यरूशलेम शहर दुनिया का ऐसा शहर जिसे मुसलमान, यहूदी और ईसाई तीनों मज़हब के अंदर एक खास मुकाम हासिल है। इस शहर का किरदार क़यामत के हवाले से भी बहुत अहमियत का हामिल है। मुसलमानों के लिए इस शहर की अहमियत, खासकर मस्जिद अक्सा का इस शहर में मौजूद होना, जो कि खाना काबा और मस्जिद नबी के बाद तीसरा बड़ा हरम माना जाता है। क्रिश्चियन की मोहब्बत इस शहर से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वजह से, जबकि यहूदियों के नज़दीक इस शहर की अलमत इनकी सबसे पहली और मुक़द्दस इबादत की दीवार गिरिया यहाँ मौजूद है। और यहूदियों के नज़दीक दीवार के सामने रो रो कर इबादत करना, दरअसल वो अपने इस मसीहा के इंतजार में है जो क़यामत से पहले आएगा, जिसके आने से न सिर्फ यहूदियों को इस्तेहकाम मिलेगा बल्कि यहूदियों की हुकूमत पूरी दुनिया पर कायम होगी। हैकल सुलेमानी की सबसे पहले बुनियाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने रखी और बाद में आपके फर्जंद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे एक खूबसूरत अंदाज में जिन्नात की मदद से तामीर किया और इसके अंदर मुक़द्दस संदूक ताबूत सकीना भी रखा गया। यूं इसे हैकल सुलेमानी भी कहा जाता है। यहूदियों की नाफरमानी और नाशुक्री की वजह से 2 मरतबा इस मकाम पर हमला हुआ। पहला हमला बादशाह बख्त नसर ने, जबकि दूसरा हमला रूमी बादशाह टाइटस ने किया, जिससे हैकल सुलेमानी 2 मरतबा मुकम्मल तबाह हो गया और मुक़द्दस संदूक ताबूत सकीना अचानक से गायब हो गया। यहूदी कौम दुनिया के अंदर दर बदर हो गई। क्यों इस कौम का ना तो कोई वतन रहा और ना ठिकाना। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे हुकूमत में यरूशलेम को फतह करने के बाद यहाँ पर मस्जिद अक्सा को तामीर किया गया तो ये शहर मुसलमानों की सल्तनत में आ गया, जबकि इससे पहले इस शहर पर हजारों सालों से बनी इसराइल का कब्जा था, यानी ये यहूदियों की मलकियत थी। यहूदी कौम का मानना है कि जिस मसीहा का यहूदी इंतजार कर रहे हैं और दीवार गिरिया के सामने रो रो कर दुआएं मांगते हैं, वो मसीहा तब भी आएगा जब मस्जिद अक्सा को शहीद करके यहाँ पर तीसरी बार हैकल को तामीर किया जाएगा। मगर इससे पहले यहूदी 500 रंग की गाय की कुर्बानी करके अल्लाह को पेश करेंगे, जिसके बाद इनका मसीहा दुनिया में आएगा और पूरी दुनिया पर यहूदी की हुकूमत कायम कर देगा। जबकि हकीकत तो यह है जिस मसीहा का यहूदी इंतजार कर रहे हैं, इसका जिक्र तौरात में आज से 2000 साल पहले तौरात में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत में इस कौम के अंदर भेज दिया था, जिसे इस कौम ने नऊज़ बिल्लाह दज्जाल समझकर कत्ल करवाने की कोशिश की तो अल्लाह ने इन्हें जिंदा आसमानों पर उठा लिया था। यहूदी अब जिस मसीहा के इंतजार कर रहे हैं वो दरअसल इनके गुनाहों की सजा के तौर पर असली दज्जाल ज़ाहिर होगा, जिसे ये लोग अपना मसीहा समझते हुए बादशाह बनाएंगे। यहूदियों ने 5 गाय की कुर्बानी मस्जिद अक्सा को शहीद करके तीसरी आलमी जंग यानी जंग हरमादून की तैयारी मुकम्मल की हुई है। हर जगह गरकत के दरख्त को लगाना शुरू कर दिया है। यही वो वाहिद दरख्त है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक के मुताबिक यहूदियों को पनाह देगा। दूसरा, यहूदी कई दहाइयों से इस लाल गाय की इंतजार कर रहे हैं, जो कि आज से हजारों साल पहले यहाँ पर कसरत से मौजूद थी, मगर अब ये नापैद हो चुकी हैं। हालांकि इस वक्त भी दुनिया में लाल रंग की गाय को तलाश करना कोई इतना मुश्किल काम नहीं। लाल रंग की गाय तो आसानी से मिल जाती है, मगर यहूदियों के मुताबिक तौरात के अंदर लिखी गई गाय की निशानी ये होगी कि ये गाय मुकम्मल तौर पर लाल हो, इसका एक बाल भी किसी और रंग का ना हो, ना तो इसके जिस्म पर कोई निशान मौजूद हो, ना ही इसे कोई बीमारी लगी हो और ना ही किसी काम में इस्तेमाल हुई हो, जिसकी उम्र भी 3 साल के करीब हो। इसराइल में अब भी ऐसी गाय मौजूद हैं जो पैदाइशी तौर पर तो यहूदियों की तवक्कुआत पर पूरा उतरती हैं, मगर बड़ा होते होते वो अपना रंग तब्दील कर जाती हैं, जिन्हें कुर्बानी के लिए पेश नहीं किया जा सकता।
یہودی قوم بڑی تیزی سے اس گائے کی تلاش جاری رکھے ہوئے 2022 میں یہودی ایک ایسی گائے کو تلاش کرنے میں کامیاب بھی ہو گئے جب امریکن ریاست ٹیکساس کے اندر یہ 5 لال رنگ کی گائے مل گئی جو کہ ان کی تمام تر توقعات کے مطابق یعنی یہودیوں کے مطابق جن کا ذکر اللہ نے تورات میں بیان کیا پوری اترتی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور تک یہودی قوم کا دستور تھا کہ کسی بڑے کام یا عبادت کے لیے ایسی لال رنگ کی گائے کی قربانی کو پیش کیا جاتا، جبکہ قرآن کے اندر اس کا رنگ شوخ پیلے رنگ کا بیان ہوتا ہے۔ جس گائے کی تلاش یہودی نے لال رنگ سمجھ کر کی ہوئی ہے وہ اصل میں پیلے رنگ کی ہے، یا اس سے سرخ و پیلے رنگ کا مکسچر بھی کہا جا سکتا ہے۔ آج تک دیکھا گیا ہے کہ آج سے ہزاروں سال تک پیلے رنگ کی گائے نہ تو کبھی دیکھی گئی اور نہ کبھی موجود تھی، جس کا مطلب تو پھر یہی ہوا کہ قرآن کے مطابق اس کا رنگ پیلے اور لال رنگ کا مکسچر تھا۔ بنی اسرائیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہوئے قتل کا فیصلہ سنانے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر اس گائے کو قربان کرنے کے لیے کہا تاکہ یہودی قوم کے دل سے بال نامی مجرمے کی محبت کو ہمیشہ سے نکالا جا سکے۔ اسی وجہ سے یہودی قوم اس روایت کو سنبھالے ہوئے ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان سے اٹھائے جانے کے 70 برس بعد جب رومی بادشاہ ٹائٹس نے یروشلم پر حملہ کیا تو یہودی اپنی جانیں بچا کر تمام ملکوں میں پھیل گئے اور اس جگہ بچ جانے والی لال گائے میں پیلے اور لال رنگ کا مکسچر پیدا ہونے شروع ہو گیا۔ 1948 میں جب اسرائیلی ملک وجود میں آیا تو پھر سے اسرائیل نے اس گائے کی تلاش دوبارہ سے شروع کر دی۔ آخر 2018 میں پہلی بار اسرائیل سے خبر آئی کہ وہ لال رنگ کی گائے تو مل گئی لیکن وہ ان کی توقعات پر پوری اتر نہیں رہی۔ اس کے بعد اسرائیل نے انہیں جنیاتی طور پر بھی پیدا کرنے کی کوشش کی مگر انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ آخر ایک بار پھر 2022 میں اسرائیل کے اندر خوشی کی لہر دوڑ گئی جب انہیں 5 لال رنگ کی گائے مل گئی جنہیں اسرائیل لایا گیا اور ایک خفیہ مقام پر شفٹ کر کے ان کی دیکھ بھال شروع کر دی۔ ان کے مالک کا بیان آیا کہ اس کے یہ مطلوبہ جانور بالکل پرفیکٹ ہیں، نہ ان پر کبھی کوئی بیماری آئی اور نہ ہی اس سے کوئی کام لیا گیا اور نہ ہی کورونا کے آنے سے ان کے کانوں پر کوئی ٹیکے لگائے گئے جیسا کہ کورونا کے درمیان امریکہ میں لگائے گئے تھے۔ عمر کے لحاظ سے بھی اس گائے کی عمریں 1.5 سے 2 سال کے درمیان ہے اور انہیں 3 سال کی عمر میں قربانی کے لیے پیش کیا جاتا ہے۔ اگر مزید 1 سال میں اس کے اندر کوئی بیماری یا کوئی ڈیفیکٹ نہ نکلا تو بائبل کے مطابق ٹیمپس کی کتاب میں لکھا ہے کہ قربانی کے بعد ان گائے کی خاک کو ہیکل کے اندر موجود پادریوں یا ربی جو کہ اس کی قربانی کرنے والا ہوگا اس کے گناہوں کو پاک کرنے کے لیے استعمال کرے۔ ایسے ہی 7 ربی یہودیوں نے سلیکٹ کر رکھے ہیں۔ صرف یہودیوں کو گائے کے جوان ہونے کا انتظار ہے جو کہ صرف 1 سال ہے۔ یہ قربانی زیتون کے پہاڑ پہ رکھی گئی ہے اور یہی وہ جگہ ہے جہاں سے مسجد اقصی کا نظارہ بالکل واضح دکھائی دیتا ہے۔ یہ پہاڑ ہر جگہ سے کرکٹ کی درختوں سے گھرا ہوا ہے۔ یہودی قوم اس بات کو اچھی طرح جانتی ہے کہ یہودیوں کی تورات، کرسچن کے مطابق انجیل اور مسلمانوں کی صحیح حدیث میں واضح طور پر ایک عالمی جنگ کا اشارہ دیا گیا ہے جو کہ حق و باطل کو واضح کر دے گی، جس کا نام ہرمدون ہوگا۔ یہ جنگ اتنی سخت جنگ ہوگی جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس جنگ میں اگر کسی کے 100 بیٹے ہوں گے تو 99 قتل ہو جائیں گے۔ اس جنگ کا میدان بھی یروشلم ہی ہوگا جس میں مسجد اقصی کو ان قربانی کی گائے کو قربان کرنے کے بعد شہید کر کے تیسری مرتبہ ہیکل سلیمانی تعمیر کیا جائے گا۔ تو مسلم ممالک ایک طرف اور کفار کی حکومتیں دوسری طرف مقابل ہوں گی۔ اسی وجہ سے یہودیوں پر چھایا خوف جسے اسرائیل مغربی طاقتوں کے ساتھ مل کر اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی بھرپور کوشش جاری رکھے ہوئے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے جب یہودی شکست کھانے کے بعد بھاگیں گے تو یہودی اس درخت کے پیچھے چھپ جائیں گے جس کا نام ہوگا غرقت۔
اور اسی وجہ سے یہودی قوم اس درخت کو ہر جگہ لگاتی نظر آ رہی ہے، کیونکہ جنگ کے لیے اونچی جگہ سب سے اہم ہوتی ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔